अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। बताएं जी, आप लोगों के दिन कैसे जा रहे हैं? रमज़ान की तैयारियां कैसी चल रही हैं? माशाल्लाह से रमज़ान बस आने ही वाला है। बस जब भी रमज़ान आ रहा होता है तो हम लोग सब लोग अपनी अपनी तरफ से रमज़ान को वेलकम करने के लिए बहुत सारी तैयारियां करते हैं। लेकिन यकीन करें, बस रमज़ान आते और चला जाता है और फिर हम कहते हैं अगले साल आएगा और अगले साल का हम लोग रास्ता देखने लग जाते हैं। मेरे साथ तो बहुत होता है, मुझे रमज़ान बहुत ज़्यादा पसंद है। क्योंकि मेरे घर में क्या मसला है कि रूटीन थोड़ी सी गड़बड़ाई हुई होती है। रमज़ान एक वाहिद ऐसा महीना है जिसमें रूटीन बड़ी अच्छी होती है और सारी चीज़ें बड़ी स्मूथली हो रही होती हैं। और रमज़ान की बरकत तो आप सबको पता ही है कि कितनी होती है। तो है जी, प्री प्रिपरेशन मेरी रमज़ान की चल रही है। सफाइयाँ तो ख़त्म हो गई हैं, लेकिन जैसे ये कंबल, रज़ाइयाँ ये मैंने एक मंगवाई हुई थी। ये इसकी जो नीचे वाली साइड थी ये वाइट थी, तो ये सारी फर इसकी गंदी हो गई थी, तो ये हमने धोई, मैंने और मेरी हेल्पर ने मिलके। बहुत सारे काम अल्हम्दुलिल्लाह निपट के है। आजकल बस साथ साथ थोड़ी बहुत डेकोर में कर रही हूँ घर का। डेकोर वही है, चीज़ें इधर से उधर कर रही हूँ, कोई नई चीज़ ख़ास नहीं ली है, वही पुरानी चीज़ों के साथ ही। लेकिन ये है कि चीज़ों की जगह आप चेंज कर देना तो एक नया सा लुक आ जाता है। घर वही होता है लेकिन आपको उस घर में एक नई नई सी लुक आती है। तो ज़िंदगी इसी का नाम है। आप लोग अपने लिए कोई ना कोई चीज़ ढूंढ लेते हैं, कोई ना कोई काम ढूंढ लेते हैं अपने सुकून के लिए, अपनी खुशी के लिए। तो मुझे भी अच्छा लगता है, मुझे घर डेकोर करना बहुत अच्छा लगता है। तो बस मैं भी आजकल उसी में ही लगी हुई। ये एक वॉस नया लिया था, ये खैर नया एडिशन है मेरे घर में। एक दो चीज़ें और हैं इंशाल्लाह ताला, वो जब आप मेरा होम टूर देखेंगे उसमें उसमें आपको सारा कुछ नज़र आ ही जाएगा। लेकिन साथ साथ चले, मैंने कहा जो मेरी रेगुलर जो मेरी बहनें हैं जो मुझे देखती हैं, तो उनको चले साथ साथ बताती जाऊँ, क्योंकि नई कोई चीज़ भी आती है तो आप लोग भी नोटिस कर ही लेती है। फिर मुझे कमेंट में कोई ना कोई बता ही देता है कि ये वाली चीज़ आपने आप ही नहीं ली है। तो मैंने कहा बिल्कुल मैं पहले ही बता देती। तो खैर जी, ये फूल भी मैंने नए लिए। हालाँकि ये देखने में नए बिल्कुल नहीं लग रहे, क्योंकि मेरे जो लाउंज का थीम है वो ग्रे और ब्लू और इस तरह का है। तो लगता यही है कि जैसे पहले वाले ही है, लेकिन नए लिए हैं। अभी आप लोग प्लीज़ मुझे सजेशन दीजिएगा, मैं इसको चेंज करूँ या यही हो, क्योंकि इनसे प्राइस टैग मैंने नहीं हटाया और जहाँ से मैं लेती हूँ वो मेरे अपने भाई आप समझ लें। तो इसीलिए मैंने कहा डिटेल में मैं आप लोगों से भी मशवरा लूँ। मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि ये वैसे ही लग रहा है जैसे तुमने और सारे रखे हुए। लेकिन अब फिर मुझे समझ नहीं आती, क्योंकि मेरे जो आप देख सकते हैं लाउंज में ग्रे और ब्लू ही है ज़्यादा। तो इसमें अगर मैं कोई वाइट पिंक इस तरह के रखूँगी तो वो बिल्कुल ही एक ऑड सी एक इसकी लुक आएगी। तो मुझे नहीं समझ आ रही है, आप लोग बता दीजिएगा, मुझे मशवरा ज़रूर दीजिएगा कि मुझे चेंज करना चाहिए या ये ऐसे ही ठीक है। तो है जी, आजकल धूप बड़ी अच्छी निकली हुई होती है, बड़ी मज़ेदार धूप होती है। और धूप मीन्स एनर्जी, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है धूप। धूप में ना आप आपके अंदर एक अलग तरह की एनर्जी हो जाती है। हाँ, कुछ अरसे बाद में कंप्लेन करती हुई मिलूँगी आपको कि हाय गर्मी हो गई, लेकिन अभी के लिए बहुत अच्छी लग रही है। तो खैर डाइनिंग टेबल को दोबारा जगह पे रखा, चीज़ें रीऑर्गेनाइज में कर रही हूँ। और जब भी आप घर को इस तरह रीऑर्गेनाइज करते हैं ना, तो घर की एक लुक ही नहीं हो जाती है। आपको बड़ा मज़ा आता है, कुछ कुछ दिन ना शुरू शुरू में आपको घर बड़ा अच्छा लग रहा होता है। तो खैर मैं भी आजकल इसी में ही लगी हुई हूँ। तो बस रमज़ान की ये बरकतें हैं, ये बरकतों वाला महीना आने वाला है। तो बस मैं मेरे साथ साथ आप सब लोगों को भी मैं यही कहूँगी, बस कोशिश करें इस रमज़ान को उस तरह जिए, उस तरह हक अदा करें जो रमज़ान का हक बनता है। हम लोग दिल साफ़ करके, अपनी नीयतें साफ़ करके, अल्लाह के लिए लोगों को माफ़ करके आगे बढ़ें। कहना बहुत आसान होता है, सम टाइम ऐसी कुछ बातें होती हैं जो आपके दिल में घर कर जाती है। लेकिन मैं आपसे एक बात कहूँगी, यकीन करें, आप लोग जब दूसरों को माफ़ करेंगे, आपका दिल खुद ब खुद इतना सुकून आ जाएगा, आपके अंदर एक सुकून आ जाएगा, आप रिलैक्स हो जाएंगे। और ये सारी चीज़ें इधर ही रह जानी हैं। और वैसे
یہ ایک بات میرے دل میں آئی تھی، میں نے کہا آپ لوگوں سے کر لوں، کیونکہ کیا ہوتا ہے نا، ہم لوگ کہہ تو رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ معاف کر دیتے، لیکن دل سے نہیں معاف کر پاتے کچھ لوگوں کو، کچھ باتیں ایسی ہو جاتی ہے۔ تو اللہ پاک مجھے بھی ہمت دے، اللہ پاک آپ کو بھی دے، اور اگر کسی کا میری وجہ سے دل دکھا ہے تو میں اللہ سے یہی دعا کروں گی کہ اگلے بندے کا بھی میری طرف سے دل صاف ہو جائے۔ تو خیر جی، یہاں پہ اتنا کام کیا، تو آج کل میں ناشتہ ویسے بھی نہیں کر رہی ہوتی، لیکن جیسے یہ گرمیوں کا موسم آتا ہے تو پھر تو بالکل چائے بھی نہیں مجھ سے پی جا رہی آج۔ تو آج میں نے کچھ بھی نہیں کھایا ہوا تھا، میں نے کہا چلیں جی اپنے لیے، میں نے دیکھا ہے کہ فریج میں پڑے ہوئے ہیں ابلے ہوئے جو ہوتے لوبیا نہیں ہوتے، ریڈ بینس، تو میں نے کہا چلیں جی اپنے لیے اتنا کام کر لیے۔ کچھ چیزیں تو میں نے آپ سے شیئر کی، لیکن زیادہ تر چیزیں میں نے کیمرہ بند کر کے کی ہیں، کیونکہ مشکل ہو جاتا ہے آپ کو کام کرتے ہوئے۔ تو خیر یہ میں نے کہا یہ بنا کے کھاتی ہوں، بڑا مزیدار، بڑا اچھا ریفریشنگ سا تھا، اچھا لگا مجھے تو ویسے بھی چنا چاٹ، لوبیا کا چاٹ یہ بڑا اچھا لگتا ہے۔ تو خیر بعد میں بیچ میں نے کھیرے بھی ایڈ کر دیے تھے اس میں، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ کھیرے ایڈ کروں گی تو زیادہ اچھا ہوگا۔ اور آج میں بنا رہی ہوں ساگ گوشت، پالک میتھی گوشت جو ہوتا ہے نا۔ اچھا میرے گھر میں نا سردیوں میں 1-2 بار یہ بنتا ہے پالک گوشت، کیونکہ میرے ہسبینڈ کو اچھا لگتا ہے، ساتھ میں مکئی کی روٹی۔ اب مجھے مکئی کی روٹی بنانی نہیں آتی، تو پہلے تو اللہ جنت میں جگہ دے میری ساس امی ہوتی تھی، وہ بنا دیتی تھی، پھر کبھی امی کے گھر سے آ جاتی تھی، لیکن اس بار میں نے کہا 1-2 بار پیچھے میں نے بنائی تھی تو ٹھیک ہی بن گئی تھی، اتنی مطلب ٹھیک نہیں تھی لیکن اچھی بن گئی تھی، بری بھی نہیں تھی۔ تو یہ ہے کہ ہسبینڈ میرے کافی دنوں سے مجھے یہ ایک واحد چیز ہے جس کی وہ فرمائش کرتے ہوتے ہیں، تو انہوں نے کی ہوئی تھی، تو میں نے کہا چلیں جاتی سردی ہیں تو میں ان کو پالک گوشت مکئی کی روٹی کے ساتھ بنا کے کھلائی دیتی ہوں۔ یقین کریں میں نے آپ کو دکھایا اتنا گند نکلا ہے، تھوڑی سی یہ جو ساگ ہے نا صاف نکلا ہے، تو خیر میں نے بوائل کر لیا۔ اس کے بعد میں سمپل سے طریقے سے بناتی ہوں، میرا کوئی بہت زیادہ وہ والا طریقہ نہیں ہے مشکل، کہ میں کہوں کہ اس کو مشکل، عموماً لوگ اسی طرح بناتے ہیں، لیکن ہر ایک کے ہاتھ کا ٹیسٹ الگ ہوتا ہے۔ تو میں جو بناتی ہوں وہ اس طرح بناتی ہوں کہ پہلے میں جب گوشت بوائل کرتی ہوں، میں بیف میں بناتی ہوں، مٹن مجھے پسند نہیں ہے، تو مجھے خود بھی اچھا لگتا ہے تو اس لیے میں مٹن میں نہیں بناتی، پتہ نہیں مجھے اسمیل آتی ہے۔ تو جب میں بیف بوائل کرتی ہوں، اسی کے ساتھ ہی میں ادرک لہسن اور ساتھ میں ہی میں پیاز بوائل کر دیتی ہوں، پھر ان کو چھان کے اچھی طرح اس کی بھنائی کریں گے، بیچ میں ٹماٹر ایڈ کریں گے، کچھ لوگ نہیں ایڈ کرتے کیونکہ ٹماٹر اور پالک کہتے ہیں ساتھ میں ایڈ نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ میرے گھر میں کڈنی کی پیشنٹ میں بھی ہوں، میری بیٹی بھی ہے، لیکن پھر بھی مجھے میں نے 1-2 دفعہ دہی ایڈ کر کے دیکھا، لیکن وہ مزہ نہیں ہوتا جو مزہ ٹماٹر کے ساتھ ہوتا ہے، تو میں ٹماٹر ایڈ کرتی ہوں۔ اسی بلینڈر میں ہم لوگ ٹماٹر گرائنڈ کریں گے، اور اسی میں میں نے پالک گرائنڈ کر دی۔ اچھا کچھ لوگ نہیں گرائنڈ کرتے، لیکن میرے گھر میں تھوڑا سا بھی ہونا تو میرے ہسبینڈ کو اور بچوں کو نہیں اچھا لگتا، اسپیشلی یہ کوٹ کے کھاتے ہیں ہم لوگ تھوڑا سا نا اس میں مکئی کی روٹی کے ساتھ، تو وہ پھر ان کو نہیں اچھا لگتا۔ تو اپنی اپنی فیملی کے حساب سے ہر چیز ہوتی ہے، تو میری فیملی میں یہ طرح پیسٹ بنایا جاتا ہے، حالانکہ مجھے تھوڑا سا ہلکا سا موٹا اچھا لگتا ہے، جو ہلکا سا جس میں چنک ہو نا، لیکن گھر والوں کو باقی کو نہیں پسند، تو اس لیے میں یہی کرتی ہوں کہ اس کو گرائنڈ کر دیتی ہوں، اور بہت اچھے سے اس کی بھنائی کرنی ہے۔ کچھ لوگ پالک کی بھنائی نہیں کرتے جس کی وجہ سے ایک اسمیل آتی ہے، لیکن یقین کریں اس کو جتنا بھونیں گے، دیکھیں اس کا رنگ تو ہوتا ہے خراب ہو جاتا ہے، اب کچھ لوگوں کا یہ پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے کہ رنگ نہ خراب ہو، لیکن رنگ تو خراب ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی مجھے پھر بھوک لگی تھوڑی تھوڑی، تو میں نے اپنے لیے پاپ کارن اور ساتھ میں یہ میں کنو لے کے بیٹھ گئی ہوں۔ تو اس کو جتنے اچھے سے بنائی کریں گے، تو یہ دیکھیں اس کی فائنل لک، یہ بالکل جیسے ہم شادیوں میں کھاتے ہیں، یہ بالکل اس طرح کا بنتا ہے۔ مسالے آپ اپنی مرضی کے ڈالیں، میرے گھر میں اتنے زیادہ مسالے نہیں کھائے جاتے، لیکن اس میں تھوڑے بہت ایڈ کرتی ہوں کیونکہ اس کا ٹیسٹ تبھی انہینس ہوتا ہے۔ تو بہت مزے کا بنا ہے، بہت ہی اچھا۔ مکئی کی روٹی کی ریسپی میں نہیں دے سکی، انشاءاللہ ہو سکتے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دے دوں، کیونکہ مجھے خود اتنی نہیں آتی۔ تو بس یہی تھی میری یہ ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔